अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों एक अल्लाह वाले चोर की नेक और पाकबाज बीवी और कुल्हाड़ी। आइए सुनते हैं एक और बहुत अनोखा वाकया जिससे आपको सबक हासिल होगा। कहा जाता है किसी जमाने में एक गरीब आदमी था जिसकी जिंदगी फाकों में बसर हो रही थी। कई दिन तक इसके पास खाने को एक दाना न होता और आस पड़ोस से कोई मदद भी न करता। वो मेहनत करके कमाने के हक में नहीं था, बस चाहता था कि किसी न किसी तरह बगैर मेहनत किए मुझे बहुत ज्यादा पैसा मिल जाए। अब जो कि नीयत बहुत खराब थी तो इसके दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं चोरी ही शुरू कर दूं। लेकिन इस काम में तो बहुत ज्यादा खतरा है, पकड़ा गया तो क्या हो गया। अब वो डर के मारे खामोश बैठ गया। पर जब कई दिनों तक इसे खाने को नहीं मिला तो इसने सोच लिया कि मैं चोरी ही करूंगा। और इसने चोरी करने का इरादा कर लिया क्योंकि ये काम बहुत आसान है। बेशक इस काम में खतरा है लेकिन फिर भी मेरे पास बहुत सा माल आ जाएगा क्योंकि आस पड़ोस में बहुत से लोग अमीर थे। इसने सच्चाई और नेकी का रास्ता छोड़कर बुराई का रास्ता चुन लिया और शहर के अमीर लोगों के घरों में घुसकर आराम से चोरी कर लिया कर। अब इस काम में इसे बहुत मजा आने लगा और इसे इस काम में महारत हासिल हो गई। ये बड़े आसानी से किसी के घर में घुस जाता और पैसे ले लेता या इनका कीमती सामान उठा लेता। घर वालों को पता भी नहीं चलता। लेकिन जो हो रहा था वो हिलाल था या हराम, इसे ये खबर नहीं थी। ये तो हराम का रिस्क था, ये इसे कोई गर्ज नहीं थी। एक बार इसने सोचा बहुत ही बड़ा हाथ मारना चाहिए। अपने शहर के तो सारों घरों को वो अच्छी तरह से लूट चुका था, इसलिए अब इसने ठान ली कि दूसरे शहर जाकर ये काम करूंगा। इसने बोरिया बिस्तरा समेटा और बोरिया बिस्तरा समेट कर दूसरे शहर रवाना हो गया। चलते चलते इसे एक ताजिर की बड़े से घर के सामने पहुंचा। अब सोचा कि पहला हाथ यही मारता हूँ। इसने सामान एक जगह रखा और दीवार पर रस्सी की मदद से चढ़ा और घर में कूद गया। इसके हाथ में कुल्हाड़ी हुआ करती थी। इस कुल्हाड़ी को वो अक्सर ताला तोड़ने के लिए इस्तेमाल करता। रात का वक्त अंधेरा फैला हुआ था। चुपके से चलता हुआ घर के दरवाजे पर आया। आहिस्ता से इसने ताले पर जरब लगाई और बगैर किसी आवाज के ताले को खोल दिया। घर वालों को अंदर कोई आवाज नहीं आई। वो आराम से घर में दाखिल हुआ। इस घर की शान और शौकत देखकर वो तो दंग रह गया। इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। इतना लाजवाब और इतना शानदार घर इसने आज तक नहीं देखा था। इसने कहा इन घर वालों के पास तो बहुत सामान होगा, अब देख कर आता हूँ। अगर ये लोग सो गए होंगे तो मैं जल्दी से सामान उठा लूंगा या कम से कम पैसे तो ले ही लूंगा। अभी वो आगे बढ़ ही रहा था कि कमरे से किसी मर्द और औरत की गुफ्तगू की आवाज सुनाई। वो रुक गया कि देखूं तो क्या बातचीत कर रहे हैं। वो खड़े होकर सुनने लगा। गर्चे ऐसा सुनना गलत है, यानी किसी की बात चुपके से सुनना गलत है और नाजायज भी है, लेकिन ये तो एक चोर था। चोर तो चोरी ही करने आया था। इसे क्या गर्ज कि किसी की बात में क्या रखा है। वो तो अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकता था, आखिर वो चोर ही तो था। इस चोर ने सुना कि वो आदमी अपनी बीवी से कहने लगा, बेगम हमारी बेटी बड़ी हो गई है, इसकी इबादत रियाजात और इसकी पाकीज़गी देखकर मैं तो चाहता हूँ कि इसकी शादी अच्छी जगह हो जाए। तो बीवी ने कहा, आप क्या चाहते हैं कि आपकी बेटी कहाँ शादी होकर जाए? तो इसने कहा, इस्लामी दस्तूर के मुताबिक मैं अपनी बेटी की शादी एक ऐसे आदमी से करूंगा जो निहायत मुत्तकी और परहेजगार हो और बहुत अल्लाह वाला हो, जिसके दिल में अल्लाह ताला की सच्ची लगन हो, इसकी मोहब्बत हो, औरत की इज्जत करके अपनी बीवी के हकूक अदा करे। तो ये सब दौलत जायदाद इसी की होगी, क्योंकि हमारा कोई बेटा तो है नहीं। जब चोर ने ये बात सुनी तो इसकी लाल टपकने लगी। इसके दिल में ख्याल आया, क्यों ना मैं कुछ ऐसा कर दिखाऊं कि ये ताजिर मेरी ही शादी अपनी मालदार बेटी से कर। इसके दिल में हिर्स और हवस पैदा हो गई। अब वो चोरी करना तो भूल गया, लेकिन धोखा देने पर उतर आया और वापस पलट गया। इसने कहा, क्या फायदा अभी चोरी करने का, मैं यहाँ से सामान उठाऊंगा, सामान उठाकर इनको बेचकर ज्यादा से ज्यादा कितने पैसे मिलेंगे, या फिर मैं कुछ रकम ही इनसे ले लूंगा, लेकिन जो इनकी बेटी को हासिल करके मुझे मिलेगा वो तो इस चोरी की रकम से कहीं बढ़कर होगा। तो मुझे वो करना है जो मेरे दिल में आ रहा है। अब वो घर लौट कर आ गया। जाकर बहुत देर तक सोचने लगा कि किस तरह इस बात में कामयाब हो सकता हूँ। इस ताजिर को अपनी बेटी के लिए कोई रईस और मालदार इंसान नहीं चाहिए, बल्कि ये तो जानता है कि वो अल्लाह वाला हो और अल्लाह की इबादत करने वाला हो।
مسجد میں جاتا ہو، نمازیں پڑھتا ہو، میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ اس کے دماغ میں تدبیر آئی۔ اس نے کہا دکھاوا کرنے میں تو میں بہت ماہر ہوں، کیوں نہ میں ہی وہی کروں جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ اس نے سوچ لیا کہ تاجر کے گھر کے قریب جو مسجدیں ہیں وہاں نہیں بلکہ اس سے دور ایک بڑی سی جامع مسجد ہے، وہاں جا کر میں رہائش اختیار کر لیتا ہوں۔ وہ وہاں مسجد میں گیا اور وہاں جا کر بزرگانہ لباس پہن کر اور اللہ والا بیس بدل کر دن رات عبادت میں مشغول ہو کر بیٹھ گیا۔ پہلے لوگ اسے کچھ خاص نہیں سمجھے، لیکن جب اس کی عبادات دیکھی تو لوگ اس کے قائل ہو گئے۔ اب وہ یہی سوچ رہا تھا کہ یہاں پر میں آ گیا ہوں، کبھی نہ کبھی یہ بات تاجر تک ضرور پہنچے گی۔ کوئی آدمی یہاں ایسا متقی اور پرہیزگار ہے جو دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے، جوانی کو برباد نہیں کر رہا، تو ہو سکتا ہے کہ تاجر کی نگاہ میرے اوپر پڑ جائے اور میں امیر کی بیٹی سے شادی کے لیے چن لیا جاؤں۔ اس چور کا ایک نہایت حقیر اور ذلیل دنیا کا مقصد تھا جس کے لیے اس نے یہ ارادہ کیا تھا۔ پھر اس نے اپنے پروگرام کے مطابق بزرگانہ لباس یعنی درویشوں والے لباس پہنا اور اس مسجد میں جا کر نمازیں، ذکر و تلاوت، مراقبہ سب شروع کر دیا۔ یعنی ہر وقت سجدے میں رہتا، اللہ تعالیٰ کرتا رہتا۔ دل سے عبادت نہیں تھی اس کی، سب جھوٹ تھا، منافقت تھی، دکھاوا تھا۔ ڈونگی بابا تھا، وہ دن گزرتے رہے اور لوگوں میں شہرت پاتا رہا۔ بہت بڑے ولی یہاں آ گئے ہیں جو دن رات عبادت کرتے رہتے ہیں، اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں۔ لوگ اس کے سامنے اپنے مسئلے بیان کرتے ہیں اور دینی مسائل اس سے پوچھتے اور وہ ان کو جواب بھی دے دیتا ہے، لیکن وہ تو ایک جاہل تھا جس کو اسلام کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں تھا، کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ وہ عبادت بھی صرف اس لڑکی کو حاصل کرنے کے لیے کر رہا تھا۔ اس کے دل میں تو چور تھا، مکاری تھی، خود غرضی تھی، دولت کی ہوس اور لالچ تھی، لیکن دنیا کے سامنے عابد و زاہد بنا ہوا تھا اور لوگ اس سے متاثر تھے۔ دور دور سے لوگ اب اس کے پاس اپنے معاملات لے کر آ جاتے۔ شیطان کا وہ ساتھی ان کو ایسی اپنی باتوں سے الجھاتا کہ وہ لوگ اس پر یقین کر بیٹھتے، کیونکہ اس کی زبان بہت ہی میٹھی تھی اور زبان میں ایسا کچھ اثر تھا کہ لوگ اس کی باتوں کو سچ مان لیتے۔ اب جب ہر زبان پر اس کے چرچے ہونے لگے تو تاجر تک یہ بات پہنچ گئی کہ یہاں کوئی اللہ والے آ کر بیٹھے ہیں جو جوان بھی ہیں، زاہد و عبادت والا ہے، اور سب سے زیادہ یہ کہ ان کے چہرے سے نور ٹپکتا ہے، ان کو دین کی ساری معلومات ہے، ان کی کوئی مثال نہیں۔ جب تاجر کو یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے اپنے ارادے کے مطابق غور و فکر شروع کر دیا۔ اپنی عبادت کرنے والی لڑکی کے مطابق جو کچھ سوچا تھا اس کے لیے اس کا انتخاب کیوں نہ کر لیا جائے، ایسا ہی تو وہ چاہتا تھا، لیکن اس سے پہلے مجھے اس سے ملنا پڑے گا۔ تاجر نے اس سلسلے میں گفتگو کے لیے اپنے خاص آدمی کو بھیجا جو اس کا سفیر خاص تھا۔ وہ اس شخص کے پاس مسجد پہنچا اور اس سے کہا کہ مولانا آپ کی خدمت میں اپنے بڑے صاحب کی طرف سے پیغام لے کر آیا ہوں۔ اس نے پوچھا کہ کیا پیغام ہے؟ اس نے بتایا کہ تاجر نے کئی سال پہلے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی ایک ایسے شخص سے کریں گے جو بڑا متقی اور پرہیزگار ہوگا، اللہ والا ہوگا۔ وہ اس کی تلاش میں تھے۔ ان کی جو نظر گئی تو نظر انتخاب آپ پر آ کر رک گئی، یعنی انہوں نے آپ کو چن لیا ہے، کیونکہ آپ کی شہرت بہت زیادہ ہو گئی ہے، لوگ آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کے علم کے قائل ہیں، لہٰذا انہوں نے مجھے بھیجا ہے کہ اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کروں۔ اب وہ شخص جو دراصل اسی تمنا اور آرزو میں تھا بہت دیر تک اس سفیر کی گفتگو سنتا رہا۔ اس کے بعد اس نے جھوٹ موٹ کے آنسو نکالنے شروع کر دیے۔ سفیر نے پوچھا کیا بات ہے حضرت، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ تو کہنے لگا جو پیغام آپ لے کر آئے ہیں یہ پیغام مجھے منظور ہے۔ آج تک کسی تاجر اور کسی بڑے آدمی نے مجھے یہ پیغام نہیں دیا، بلکہ میں تو سوچ رہا تھا شاید میری جوانی یوں ہی گزر جائے گی اور کوئی لڑکی میرے نکاح میں نہیں آئے گی۔ وہ کہنے لگا کیوں، آپ تو خوبصورت بھی ہیں، اللہ والے بھی ہیں، آپ کو دیکھ کر کوئی بھی اپنی لڑکی کا رشتہ آپ کو دے دے گا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہاں کے سب سے بڑے تاجر اور کاروباری آدمی نے آپ کو چنا ہے، تو کوئی تو بڑی بات ہوگی۔ وہ تو یہی چاہتا تھا کہ وہ لڑکی تو اپنے والد کی ہر بات پر راضی، اسے تو صرف اس بات کی فکر تھی کہ والد کو راضی کرنا تھا۔ اس کے بعد وہ سفیر کے ساتھ تاجر کے پاس گیا۔ تاجر نے جو اس کے حلیے کو دیکھا تو بہت زیادہ متاثر ہوا، اس کو گلے سے لگا لیا اور کہا واللہ تم جیسا عبادت گزار انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا، کیا بات ہے، تمہارے چہرے سے تو نور ہی نور ٹپک رہا ہے، تمہیں بطور داماد چنا ہے میں نے، تم اس بات پر راضی ہو کہ نہیں؟ اس نے کہا میری خوش نصیبی ہوگی کہ میری بیوی
ایک اللہ کی نیک بندی ہے اور اس کا باپ اللہ کے اتنا قریب ہے۔ میں تو چاہتا تھا کہ دنیاوی رنگینیوں سے دور ہو کر اپنی زندگی کو کسی پہاڑ پر گزاروں، لیکن میں مسجد گیا تاکہ وہاں کے لوگوں سے مل کر ان کے مسائل کو حل کروں، ان کی پریشانی کو دور کروں۔ تاجر نے کہا، یہ تو تم صدقہ جاریہ کا کام کر رہے ہو، لوگ تم کو بہت چاہتے ہیں، تمہارے عقیدت مندوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے اب تم ہمارے داماد ہو۔ پھر اس کا نکاح اللہ والی لڑکی سے کر دیا گیا۔ اب اس کو لگا کہ لڑکی اپنے باپ کے دیے ہوئے شاندار گھر میں رہے گی، نوکر چاکر ہوں گے، عیش و آرام ہوگا اور وہ اپنا درویشانہ حلیہ بدل لے گا اور پھر سے ویسے ہی ہو جائے گا۔ لیکن اس کی بیوی نے کہا، جہاں میرا شوہر رہے گا میں وہیں رہوں گی، یہ عیش و آرام، یہ دولت جائیداد، یہ گھر پیسہ میرے کسی کام کا نہیں۔ وہ اپنی بیوی کو سمجھانا چاہ رہا تھا لیکن وہ تو ٹھان کر بیٹھی تھی۔ بہرحال اس کا ٹھکانہ تو مسجد کے حجرہ تھا، کیونکہ اس کی بیوی کے باپ نے یعنی تاجر نے زیادہ زور زبردستی نہیں کی، کیونکہ اس کی بیٹی ایسا نہیں چاہتی تھی، وہ تو نیک داماد چاہتا تھا جو اسے مل گیا تھا۔ اس نے اپنی بیٹی کو دعائیں دی اور یہ لوگ مسجد کے حجرے میں آ کر رہنے لگے۔ یہ سب کچھ دکھاوے کے لیے کیا تھا۔ اب کون سی عبادت، کون سی نمازیں؟ بیوی 5 وقتی نمازی تھی، اس کی ہر نماز، یہاں تک کہ تہجد کے لیے بھی اسے اٹھنا پڑتا، کیونکہ بیوی کو جو دکھانا تھا۔ ایک دن بیوی نے کہا، میں نے آپ کی بہت تعریف سنی ہے کہ آپ بہت بہترین تلاوت قرآن پاک کرتے ہیں، کیا میرے سامنے بھی آپ قرأت کر کے سنائیں گے؟ تو اس نے کہا، تم سے کس نے بتایا؟ اس نے کہا، میرے بابا جان بتا رہے تھے کہ کسی شخص نے آپ کو قرآن پاک کی قرأت سنی تھی۔ تو وہ چونک گیا، لیکن چونکہ اس کی آواز اچھی تھی تو کبھی اس نے کوئی سورت پڑھی ہوگی اور کسی شخص نے سن لی ہوگی، تو وہ کہنے لگا، نہیں، ابھی میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر سکتا ہوں، میرا وضو نہیں ہے۔ تو بیوی کہنے لگی، آپ وضو بنا لیجئے، اس وقت آپ اور میں مل کر قرآن پاک پڑھیں گے۔ لیکن قرآن پاک کا تو الف بے تک اس کو نہیں آتا تھا، قرآن کی تلاوت کیسے کرتا؟ وہ شرمندہ ہونے لگا۔ بیوی کو شک ہوا کہ کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہے۔ ایک دن اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ آپ نماز کی امامت کریں، وہ نہ کر سکا۔ ہوتے ہوتے اس کی اصلیت بیوی کے سامنے کھلتی چلی گئی۔ ظاہر ہے جو اس کا ہے وہ اندر سے بالکل ویسا نہیں، وہ تو ایک چور ہے۔ اب وہ شرمندہ ہونے لگا تھا۔ ایک رات اس نے اپنی بیوی سے کہا، میں بہت گنہگار اور سیاکار ہوں، بدکار ہوں، میں کوئی اللہ والا نہیں ہوں، میں ایک چور ہوں جس نے تم سے شادی کرنے کے لیے یہ سارا ڈھونگ رچایا۔ نہ مجھے نماز آتی ہے، نہ مجھے نماز کے سجدے کرنے آتے ہیں، نہ قرآن آتا ہے، جھوٹا اور مکار جاہل ہوں میں۔ بیوی نے کہا، تو آپ نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تمہیں یہ بات پہلے بتا دیتا تو تم مجھے چھوڑ دیتی اور میں تم سے محبت کر بیٹھا ہوں۔ بیوی نے کہا، آپ میرے شوہر ہیں، آپ چاہے چور ہیں یا نمازی ہیں، مجھے اس بات سے کوئی سروکار نہیں، لیکن مجھے افسوس ہوا کہ آپ نے مجھے حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی عبادات کا دکھاوا کیا۔ لوگ تو آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں، لیکن آپ نے اس علم کو ضائع کر دیا۔ میں آپ کو چھوڑ کر تو نہیں جاؤں گی، لیکن آپ سے ایک سوال کرتی ہوں، کیا آپ شرمندہ ہیں؟ اس نے کہا، ہاں میں بہت شرمندہ ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ میں تمہیں کھو دوں۔ بیوی نے کہا، آپ کو اس بات کا ڈر ہے کہ آپ مجھے کھو دیں گے، لیکن آپ کو اس بات کا ڈر نہیں کہ آپ اللہ پاک کو کھو دیں گے۔ وہ اللہ جو اگر کسی بندے کے ساتھ نہ ہو تو بندہ درپدر ہو جاتا ہے۔ آپ اس مسجد میں رہے لیکن آپ کے دل میں کبھی خوف الہی نہیں آیا؟ آپ نے کبھی نہیں سوچا کہ چوری تو بہت بڑا حرام کام ہے اور آپ حرام پیسے کو استعمال کرتے رہے؟ پھر آپ اس مسجد میں آ گئے، مجھ سے شادی کریں گے اور میرے گھر پر آ کر داماد بن کر رہیں گے۔ میرا باپ تو اسی بات پر راضی تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ ایسا ضرور ہے، کچھ نہ کچھ بات ہے جس کی وجہ سے میری شادی یہاں ہو رہی ہے، لیکن میں اپنے والد کے خلاف نہیں جا سکتی تھی اور آپ میرے شوہر ہیں۔ آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور توبہ کریں۔ اس نے کہا، ہاں میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں کچھ کام کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اٹھا اور مسجد کے حجرے کے باہر گیا اور واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک پوٹلی تھی۔ اس پوٹلی کو اس ساتھ لے کر چلتا تھا۔ وہ چوری کا سامان تھا، یعنی اس میں رسی اور کلہاڑی جس سے وہ تالا توڑتا تھا۔ اس نے کہا، یہ رسی ہے جس سے میں کسی دیوار کو پلانگتا تھا اور یہ کلہاڑی جس سے میں تالا توڑتا تھا۔ آج اسی کلہاڑی سے اپنے ہاتھ کو کاٹ دوں گا۔ اس سے پہلے کہ بیوی اسے روکتی، اس نے اپنے ہاتھ کو کلہاڑی سے کاٹ دیا۔ اس کی بیوی اسے منع کرتی رہی، لیکن اس نے اپنے آپ کو زخمی کر دیا تھا اور اس نے کہا، میں جتنے بھی سجدے کروں کبھی میرے گناہ
माफ नहीं होंगे। इस्लाम में चोरी करने की सजा हाथ काटना है। तो मैंने खुद का हाथ काट लिया। इसकी इस हरकत पर बीवी रोने लगी। इसने जल्दी से इसकी पट्टी बांधी और कहा कि मैं आपको माफ करती हूँ, अल्लाह भी आपको माफ कर दे, वो बहुत बड़ा गफूर रहीम है। अगर आपने सच्चे दिल से तौबा की तो आपको जरूर माफी मिलेगी। आप ताजुद की नमाजें पढ़ें सच्चे दिल से। इसने अपनी बीवी के कहने पर सच्चे दिल से नमाज पढ़ी और सजदा किया, लंबी दुआ मांगी। अल्लाह पाक ने इसके सजदे कबूल कर लिए। और जो पहले चोर था, बेइल्म था, ढोंगी और लालची था, हिर्स वाला था, इसका दिल मुनव्वर हो गया। दुनिया की चाहत दिल से निकली, बस अल्लाह कहकर रह गया। इसने अपनी बीवी से माफी मांग ली, अल्लाह पाक से माफी मांग ली, लेकिन वो इस बीवी के बाप का मुजरम था। वो इसके पास हाजिर हुआ। इसने कहा, आप एक नेक इंसान है, आपने अपनी बेटी का शौहर मुझे बनाया। ये मेरी खुश नसीबी थी कि आपकी बेटी एक अल्लाह वाली है, लेकिन मैं अल्लाह वाला नहीं था। मैं तो वो मुत्तकी और परहेजगार इंसान था ही नहीं। मैंने ये सब कुछ आपकी बेटी को पाने के लिए किया था, ताकि आपकी सारी दौलत जायदाद मेरे नाम हो जाए। ये देखिए, मैंने अपना हाथ काट लिया, क्योंकि मैं एक चोर था, एक ऐसा चोर जिसने अल्लाह पाक को नाराज किया, हराम कारी करता रहा, और इस हराम हाथ को मैंने काट लिया। मैंने खुद को सजा दे दी। अगर आप चाहें तो मेरा दूसरा हाथ भी काट सकते हैं, या चाहे तो आपकी बेटी मुझसे तलाक ले सकती है। बीवी ने कहा, मैं आपसे तलाक नहीं लूंगी, क्योंकि आप मेरे शौहर हैं। मैंने आपको दिल से अपनाया है और आप तो अल्लाह ताला को राजी कर चुके हैं। अल्लाह पाक ने आपको माफ कर दिया है। अगर आप पहले बेइल्म थे तो अल्लाह ताला ने अब आपको इल्म वाला बना दिया है, और देखिएगा कि आपके अंदर वो दरवेशाना खसूसियात जरूर आएंगी। और ऐसा ही हुआ। ताजिर ने कहा, जब मेरी बेटी तुमसे राजी है तो फिर मुझे कोई एतराज नहीं। इसके बाद इसकी बीवी ने कहा, अब हम इसी घर में रहेंगे, क्योंकि अब मैं देख रही हूँ कि आपके दिल में अब किसी दौलत और जायदाद की कोई गर्ज नहीं। इसका हाथ अब भी एक कटा हुआ था, लेकिन अल्लाह पाक ने इसके दिल को ऐसा जगमगा दिया कि जो पहले अपनी बीवी के सामने कुरान पढ़ते हुए घबरा रहा था, आज वो अपनी बीवी के सामने कुरान पाक की तिलावत कर रहा था, और ऐसा कारी बना कि हर कोई दूर दूर से इसकी कुरान सुनने आने लगा। अल्लाह पाक ने इसे सच में अल्लाह वाला बना दिया। ये वो अल्लाह वाले हैं जिनकी सच्ची तौबा और एक सजदा इन्हें अल्लाह ताला के इसके दरबार में मकबूल बना देता है। अल्लाह पाक बहुत बड़ा मेहरबान है, माफ करने वाला है।